गाँव कल्याम आवान है, जिसकी खास बात यह है कि उसकी मट्टी में बाबा फजलुद्दीन कल्यामी आराम फरमा रहे हैं। बाबा फजल कल्यामी की पैदाइश से कई साल पहले ही बाबर बादशाह की औलाद से ताल्लुक रखने वाले एक बुजुर्ग हाफिज मोहम्मद शरीफ खान देहलवी कल्याम पहुंचे और उनके वालिदैन को बताया कि आपके यहाँ जिस बच्चे की पैदाइश होगी उसे मेरा फैज हासिल होगा और वो अपने वक्त का वली होगा। आप चंद माह की उम्र में ही जलते अंगारों को हाथ में उठा लेते। बाबा जी के घर उस वक्त भी लंगर चला करता था। आप अभी चंद ही साल के थे कि मां को सख्त चिलचिलाती धूप में तंदूर में रोटियां पकाते देखा करते। वहां पर उस वक्त कोई सायादार जगह न थी। एक दिन आपने रोटियां पकाने के दौरान मां से गरोलना यानी वो डंडा लिया जिसे तंदूर में आग इधर उधर करते हैं और साथ ही जमीन में गाड़ दिया। अल्लाह ताला ने उस डंडे से एक खूबसूरत दरख्त पैदा कर दिया जिसके नीचे सैकड़ों लोग बैठ सकते थे। चंद ही साल पहले दरख्त तबई मौत मर गया, ताहम उसका मुंड अब भी मौजूद है। जूं-जूं बाबा जी बड़े होते गए आपके चर्चे आम होते गए। दूरों नजदीक से लोग आपके मुरीद होना शुरू हो गए। उस जमाने में लोग ऊंटों पर सफर ज्यादा किया करते थे। एक दफा ऊंटों का एक काफिला वहां से गुजरा जिसमें एक ऊंट सवार बाबा फजल कल्यामी की जियारत और बैत की नीयत से आया था। तसल्ली और तशफ़ी के बाद जब रवाना होने लगा तो चंद ही कदम पर उसका ऊंट ऊंचाई से कुछ इस तरह फिसला कि टांग टूट गई। काफिले वालों ने तमस्खर उड़ाते हुए वहां से कूच किया कि और करो बैत। खैर रोता धोता बाबा जी के पास पहुंचा और सारी तफसील अर्ज की। कुछ देर बाद बाबा जी ने कहा, मैंने ऊंट की सर्जरी करके टांग में पतरियां लगा दी हैं, उसे उठाओ और तेजी से काफिले में शामिल हो जाओ। ऊंट वाकई उठ खड़ा हुआ और तेज चलने लगा। कुछ ही देर बाद काफिले से जा मिला। काफिले वालों ने तफसील पूछी तो बाबा जी की सारी बात दोहराई। लोगों ने मानने से इनकार कर दिया। फैसला ये हुआ कि ऊंट को ज़िबा किया जाए और उसकी टांग की खाल खोल कर देखा जाए। हकीकतन पतरियां देखकर काफिले वाले वापस आकर बाबा जी के पास न सिर्फ शर्मिंदा हुए बल्कि खानदानों समेत बैत हो गए। उस दिन से लेकर आज तक लोगों की अक्सरियत बाबा जी के पास और उनके पर्दा करने के बाद भी ऊंटों पर आती है। मुमकिन है आप यकीन न करें, लेकिन आपके हर उर्स पर हजारों की तादाद में लोग ऊंट लाते हैं। बाबा जी का उर्स उस वक्त शुरू होता है जब गंदम छोटी छोटी उगी होती है। ऊंट फसलों की ऐसी तैसी कर देते हैं, लेकिन अहले इलाका बिल्कुल फिक्रमंद नहीं होते। बाबा जी का उर्स 9 रोज रहता है। अमूमन आखिरी 2 दिनों में ऐसी बारिश होती है कि तबाह बर्बाद फसल कई गुना बेहतर हो जाती है। एक बार बाबा फजलुद्दीन कल्याम की पगडंडियों पर निकले। गंदम की फसल तैयार थी और सरसों की फसल अपने जोबन पर थी। उस पर साबरी सरकार ने अहलिया ने कल्याम को एक दुआ दी कि मेरा उर्स तंग न करना, मेरा रब आपका रिज्क कभी तंग नहीं करेगा। उर्स मुबारक के मौके पर ऊंटों की बहुत बड़ी मंडी इन्हीं गंदम के खेतों में लगती है, जिसे तबाही फिर जाती है और गंदम इस तरह नेस्तो नाबूद हो जाती है जैसे काश्त ही नहीं हुई। लेकिन जब गंदम काटने का वक्त आता है तो इन खलियानों में दूसरों की निस्बत गंदम की ज्यादा फसल ठाठे मार रही होती है। आपने तमाम उम्र ठंडा पानी पिया, ना कोई फल खाया। एक बार आपकी मुरीदे खास लंगर के लिए दूध ला रही थी। रास्ते में दूध की खुशबू पर शीश नाग ने उसका रास्ता रोक लिया। वो मजबूर हो गई। आगे बढ़ती तो नाग हमला कर देता। इस परेशानी के आलम में उसने अपनी जबान में नाग को बताया कि मैं बाबा फजल शाह कल्यामी के लिए दूध लेकर जा रही हूं। नाग ने फौरन रास्ता छोड़ दिया। जब वो दरबार शरीफ पहुंची तो साबरी सरकार के मुंह मुबारक से दुआ निकली, तुम्हारी इस अकीदत के बदले अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से मंजूर करा चुका हूं कि कयामत तक सांप के डसने पर कल्याम शरीफ की तरफ जो मुंह कर ले वो उस मौत से नहीं मरेगा। एक जमाना इस बात का गवाह है कि आज भी सांप डसने पर जो शख्स कल्याम शरीफ पहुंच गया वो इस मौत नहीं मरा। बाबा जी अपनी वफात से चंद दिन कबल
پیر مہر علی شاہ کے خواب میں آئے اور کہا کہ آپ نے میرا جنازہ پڑھانا ہے۔ وفات کی اطلاع ملتے ہی پیر صاحب گوڑا ریلوے اسٹیشن گھوڑے پر ایک ساتھی سمیت پہنچے، مگر گاڑی جا چکی تھی۔ آپ راولپنڈی ریلوے اسٹیشن آئے تو آگے بابا جی کی وفات بارے تار پڑا ہوا تھا۔ اتفاق سے اسی وقت ایک پیغام رساں بھی پہنچ چکا تھا اور گاڑی بھی مل گئی۔ کلیام پہنچ کر کچھ ہی فاصلے پر بابا جی خود استقبال کے لیے حاضر تھے۔ پیر مہر علی شاہ حیران ہوئے تو آپ نے دو باتیں کی، ایک یہ کہ ہمارے رسول کی اولاد آئے اور ہم استقبال نہ کریں، اور دوسرا جنازے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا وہ میری فنا ہے، وجود کی طرف اشارہ کر کے کہا یہ میری بقا ہے۔ بابا جی نے نفس کو مارنے کے لیے انتہا کر دی، تمام عمر پتھر کی سلوں پر چلا کاٹا۔ خاص طور پر جون جولائی کی شدید گرمی میں آپ کی پیٹھ مبارک سے چمڑی اتر جاتی اور آپ اف تک نہ کرتے۔ سخت سردی میں اپنے جسم پر یخ پانی ڈلواتے۔ اس وجہ سے ان کی ظاہراً شرعی عبادت ختم ہو گئی۔ علاقے کے مولویوں نے فتوے لگانا شروع کر دیے اور یہاں تک کہا کہ ہم اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھیں گے، لیکن جنازے میں اتنے لوگ آئے کہ پیر مہر علی شاہ کو گھوڑے پر بیٹھ کر صفیں درست کرانی پڑی۔ میاں محمد بخش کھڑی شریف والوں نے جب سیف الملوک مکمل کی تو کتاب کی منظوری نہ ہوئی۔ آپ پیر مہر علی شاہ گولڑوی کے پاس حاضر ہوئے تو انہوں نے فرمایا یہاں ایک کلیامی ہیں جو رب کی بارگاہ سے کتاب دلوا سکتے ہیں۔ میاں محمد بخش جب مندرہ کے مقام پر پہنچے تو گھوڑا بیٹھ گیا۔ آپ پیدل کلیام شریف آئے۔ جب بابا جی کلیامی نے بارگاہ الہی میں دعا کی تو ساتھ فرمایا میری تشہیر نہ کرنا، رب کی بارگاہ میں آپ کی کتاب منظور ہو گئی ہے، یہ گھر گھر پڑھی جائے گی اور لوگوں کے لیے راہ ہدایت اور روزی کا ذریعہ بھی بنے گی۔ بابا جی حضرت شیخ فرید الدین گنج شکر کے مزار پر باقاعدہ سالانہ حاضری دیتے۔ ایک دفعہ پاک پتن شریف میں چیچک کا مرض عام ہو گیا، لوگ بہت سخت پریشان ہوئے۔ آپ نے فرمایا 2.5 کلو چاول کے دانے جو دم کرا کے کھائے گا اللہ تعالیٰ اسے شفا دے گا۔ یوں سینکڑوں لوگ شفا یاب ہوئے۔ اسی طرح آستانے پر حاضری سے جزا بھی ٹھیک ہو جاتے اور پھر وہ درگاہ کے ہی ہو کر رہ جاتے۔ حضرت خواجہ اعلی بخش توسوی پیر پٹھان توسوی کے پوتے تھے۔ بابا جی ان سے عمر میں بڑے تھے۔ پاک پتن وہ بھی حاضر ہوتے اور بابا جی بھی۔ اللہ بخش توسوی نماز کے معاملے میں بہت سخت تھے۔ بڑے بڑے مشائخ کو نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے بہت پٹوایا۔ کسی نے بتایا کہ کلیام والے بابا جی بھی آئے ہیں لیکن مسجد نہیں آئے۔ سب کانپ گئے، کیا پٹوائیں گے؟ فرمایا دیکھو بابا آئے ہیں۔ مسجد میں لوگوں نے کہا نہیں آئے تو کہا کہ پیغام دو کہ اگلی نماز میں نہ آئے تو پٹواؤں گا۔ دہلی کے مشائخ کو مارا کہ نماز کیوں نہیں پڑھتے۔ عصر کے وقت دیکھا نہیں آئے تو پھر پیغام پہنچایا کہ مغرب کے وقت نہ آئے تو خود پیٹ کر لاؤں گا، لیکن بابا جی ٹس سے مس نہ ہوئے۔ عشاء کا وقت ہوا تو خواجہ صاحب دیکھتے رہے، سب حاضر ہیں لیکن بابا جی نہیں ہیں۔ بہت غصہ آیا کہ نماز کے بعد اب ماروں گا، لیکن جب خواجہ اللہ بخش نے سلام پھیرا تو بابا جی دائیں طرف بھی صف میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بائیں طرف سلام پھیرا تو اس طرف بھی بیٹھے ہیں۔ خواجہ اللہ بخش کانپ اٹھے کہ میں نے تو دہلی والے پیر سمجھ کر ہاتھ ڈال دیا، یہ کوئی اور ہی بندہ ہے۔ نماز کے بعد اللہ بخش بابا جی کے ڈیرے پر حاضر ہوئے اور کہنے لگے سائیں معذرت کرتا ہوں، میں بھولا ہوا تھا۔ اللہ کی ذات میں فنا فضل الدین کلیامی نے آنکھ اٹھائی اور کہنے لگے اللہ بخش تیرے دادا کا لحاظ ہے، نہیں تو میں تمہیں وہ ناچ نچاؤں کہ دنیا دیکھے کہ تم نے ہاتھ کس کو ڈالا ہے۔ پھر ایک جملہ فرمایا اللہ بخش کچھ ایسے بھی نمازی ہیں دنیا میں جو اللہ کی حضوری میں پہلے صف میں بیٹھتے ہیں، اور کچھ ایسے نمازی ہیں جن کی آخری صف میں بھی جگہ نہیں ہوتی بلکہ جوتوں میں بھی جگہ نہیں ملتی۔ یہ چند لوگوں کا مقام ہے، جس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم مسجد جانا چھوڑ دیں، لیکن اگر کوئی فضل الدین کلیامی جیسا آدمی نہ جا سکے تو منزل کچھ اور ہوتی ہے۔ اس واقعے سے مراد یہ ہرگز نہیں کہ ہم نماز پڑھنا چھوڑ دیں۔ دوستو، یہ تھا آج کا واقعہ۔ کامنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ